آمنہ تحسین مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے شعبہ تعلیم نسواں سے تعلق رکھتی ہوں. مانو کے قیام کے مقاصد میں ایک اہم مقصد تعلیم نسواں پر توجہ مرکوز کرنا ہے. شعبہ تعلیم نسواں مانو کا ایک اہم شعبہ ہے جو 2004 میں قائم کیا گیا. اس شعبے کے تحت مطالعہ نسواں مضمون میں تدریس و تحقیق کے کورسز دستیاب ہیں. کسی بھی مضامین سے گریجویشن کی تکمیل کے بعد ایم اے میں داخلہ لیا جا سکتا ہے, جبکہ انٹرنس اور انٹرویو کی بنیاد پر پی ایچ ڈی ویمن اسٹڈیز میں داخلہ لیا جا سکتا ہے. تدریس, تحقیق, تربیتی اور توسیعی پروگراموں کے ذریعے اردو معاشرے میں تعلیم نسواں کے فروغ کے علاوہ صنفی مساوات کو عام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. اردو یونیورسٹی میں بہت سی سہولتیں دستیاب ہیں, جس طرح سے تعلیم نسواں کو عام کرنے کے لیے گرلز ہاسٹل کی سہولت دی گئی ہے, ڈے کیئر سینٹر یہاں موجود ہے. مزید تفصیلات کے لیے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی ویب سائٹ www.manu.ac.in پر تفصیلات ملاحظہ کی جا سکتی ہیں.